افغانستان کے پریمیئر لیگ میں حضرت اللہ نامی کھلاڑی نے عبداللہ مزاری کے اسپن بالر کے 14ویں میچ میں اس کو 6 گیندوں میں 6 چھکے لگائے، ایک وائڈ سمیت اسے 37 رن بنائے۔ عبداللہ مزاری تیسرے بلوچ کھلاڑی ہیں جو کہ بہت ہی اچھے کھلاڑی تھے، لیکن اس کا پہلا میچ تھا، اسے سمجھ نہیں آیا بال کہاں کرنا ہے، اور وہ جو بلے باز تھا وہ بہت اچھے بلے باز تھا۔ حضرت اللہ جاگئی نے 51 رن بنائے 12 گیندوں میں، اس نے 6 چھکے لگائے، 3 چوکے لگائے، 425 کے اسٹیک رز سے کھیلا۔ عبداللہ مزاری کو کی کیریئر کو داؤ میں لگایا، اور جو ہارڈ ہٹنگ بیٹسمین جو بیٹسمین تھا حضرت اللہ، وہ بلخ لیجنڈ کے کھلاڑی تھے اور کابل زمان کے کھلاڑی، عبداللہ مزاری کی کیریئر کو دباؤ میں لایا اور اسے ایک ہی اوور میں 6 چھکے لگائے۔ اس چھکے کے ساتھ ہی اس نے اپنے میچ کا بہترین انداز کیا، لیکن اس میچ میں اسے ناکامی کا سامنا کرنا پڑا۔ عبداللہ مزاری تو پٹائی اس سے ہو گیا، لیکن میچ جو ہے وہ عبداللہ مزاری کی ٹیم ہی نہیں جیتا، اور عبداللہ مزاری ایک بہترین بالر ہے، اور ایک ہی میچ سے زیرو اور ہیرو نہیں کہلے جا سکتے۔ آگے دیکھتے ہیں کہ فیوچر میں کیا کرتے ہیں۔ یہ 14ویں میچ تھا، اس میچ میں بہترین بلے بازی کی ہے جو بیٹسمین تھے حضرت اللہ، رونکی کے ساتھ کھڑے ہوئے اور اپنی ٹیم کو 87 تک لے آئے، 7 اوور میں 87 رن ہوئے تھے، اور اچھے انداز میں انہوں نے اپنی ٹیم کو اوپننگ جوڑی فراہم کی۔